बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। इलेक्शंस नहीं होने थे और नहीं होने थे, लेकिन हो गए। लेकिन इन तमाम चीज़ों में जो चीज़ सामने आई, बहुत सारे लीडरान का अपना अपना बयान ज़रूर हो सकता है, लेकिन खुद एतमादी की कमी कहीं नहीं है। पाकिस्तान इस वक्त जिन मसाइल में है उसमें सभी ये बात जानते हैं कि गैर मुस्तहकम सूरत हाल है। माशी तौर पर भी हम परेशान हैं, सरहदी तौर पर भी हम परेशान हैं और आलमी सियासत का भी हम निशाना बने हुए हैं। लेकिन उसके बावजूद हमें खुद एतमादी ऐसी है कि जनाब हमने 16 माह जिस जमात ने कुर्बानी दी और ये कहा कि जनाब हमने अपनी सियासत को पाकिस्तान की बका के लिए वक्फ कर दिया और हम सीट पे आए और अपनी जो रेपुटेशन थी उसको हमने दाव पे लगा दिया, उसके सिला तो उसको मिल गया। नवाज शरीफ साहब की हुकूमत इस वक्त नून लीग की हुकूमत पाकिस्तान में कायम हो चुकी है, मखलूत हुकूमत कायम हो चुकी है। लेकिन मखलूत हुकूमत के साथ ही साथ जो खुद एतमादी की फजा है वो भी बड़ी जबरदस्त है। इस वक्त ये जो सियासतदान है ये जानते हैं कि वो किन मसाइल में घिर चुके हैं और पाकिस्तान में इस वक्त जो हालात हैं उसमें इकोनॉमी कंट्रोल करना हुकूमत के बस की बात है नहीं। आपके पास कोई इस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर है नहीं, कोई ऐसा कि जिसके पास आप जाएं और चीज़ों का बेहतर हल निकाल सकें। लगता कुछ यूं ही है कि एक शोकेस में आपने IMF को खुश करने के लिए जमहूरी निज़ाम कायम ज़रूर कर लिया, लेकिन रोड मैप आपके पास कहीं नहीं है। पंजाब की पहली वज़ीर आला खातून मरियम नवाज साहिबा को देख के खुशी बहुत होती है। एक खातून की हैसियत से मुझे बहुत खुशी हुई कि वो इस वक्त पंजाब में जिस तरह से चीज़ों को देख रही हैं, संभाल रही हैं, अच्छा बहुत लगता है। लेकिन कुछ किताबी बातें भी सामने हैं। पाकिस्तान अलग है, पाकिस्तान पूरा है, पाकिस्तान में सूबे हैं, पाकिस्तान सिर्फ पंजाब नहीं है। आप सिर्फ पंजाब की डेवलपमेंट दिखा के और पंजाब में बहुत अच्छे ख्वाब दिखा के पूरे पाकिस्तान की तरक्की को नहीं सामने ले सकते। लेकिन ये भी अजब कहानी है कि जनाब चूंकि पंजाब में सीटें ज्यादा हैं, बजट ज्यादा दिया जाता है, वुज़रा की तादाद ज्यादा है, तो जो कुछ पंजाब में होगा उसका असर भी और उस पर सियासत भी खेली जाएगी। हुआ कुछ यूं कि इस वक्त भी एक मुज़ाहिका खेज बात यह है कि बहुत से चैनल्स इस वक्त मीडिया पे नवाज शरीफ साहब अभी तक भी छाए हुए हैं। मुस्तकिल इस वक्त उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है और वो ये जुमला हर 2 जुमलों के बाद कहते हैं कि वही बात जो बहुत पहले 2018 में कहते थे कि मुझे क्यों निकाला और मेरा कसूर क्या था। बहरहाल ये तो हम ये कह चुके हैं कि 2018 में जिस किस्म के केसेस बनाए गए वो बोगस के ज़रूर थे, कुछ चीज़ें ठीक हो सकती हैं, लेकिन उन केसेस पे जिस किस्म की सज़ा एक प्राइम मिनिस्टर को सुनाई गई, एक साबिक वज़ीर आज़म को सुनाई गई, वो ठीक नहीं था। लेकिन ये भी अपनी तौर से एक हकीकत है कि इस वक्त नून लीग जिस तरह से डूब रही थी, ये जो वोट नून लीग को पड़ा है वो नवाज शरीफ साहब का पड़ा है। लेकिन साथ ही साथ नवाज शरीफ साहब ने खुद को विड्रॉ किया और अब उनके भाई इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं। अवाम की तवक्कात और पाकिस्तान के साथ बेहतरी कैसे मुमकिन होगी और क्या इन तमाम सूरत हाल में ये मखलूत हुकूमत 16 माह के धब्बे को धो सकेगी, तमाम मौजूद पे बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है अख्तर आराइन साहब, आप तज़कियाकार हैं, सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। और साथ ही साथ मौजूद हैं मुनव्वर मिर्जा साहब, आप सीनियर सहाफ़ी हैं, सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। और कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगे एडवोकेट कैसर रिजवी साहब, तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। आपकी तरफ चलते हैं अख्तर आराइन साहब। इंट्रोडक्टरी पार्ट आपने सुना, इस वक्त मसाइल बहुत हैं और वसाइल कम है, या वसाइल हम इस्तेमाल नहीं करना चाहते। पाकिस्तान में वसाइल की कमी है नहीं, लेकिन हमें इस्तेमाल शायद करना नहीं आते। इसमें आप क्या समझते हैं कि जितना हमें इस वक्त 2-4 दिनों की हुकूमत के सिनेरियो में, स्पेशली मरीम नवाज साहिबा सबसे पहले एक्टिव हुई हैं, बड़ा पॉजिटिव साइन मिल रहा है, आपको लगता है कि संभाल पाएंगे ये लोग? जी बिल्कुल, एक्चुअली उनकी यही कोशिश है। हमारे वसाइल बहुत हैं और मसाइल भी बहुत हैं और मादनी मसाइल तो पाकिस्तान में वाकई बहुत ज़्यादा हैं। माशी मसाइल जो हैं, हमारे जो ज़ख़ीरा है वो हमारे पास इस वक्त नहीं है, ज़र मुबादला नहीं है, बहुत डिक्लाइनिंग में है। एनर्जी क्राइसिस मौजूद है और दूसरी तरफ जो IMF के जो बेल आउट पैकेज था वो पहले ज़ाहिर है कि अप्रैल में ख़त्म होने वाला है। नया जो मीटिंग्स है वो बिल्कुल मार्च अभी आमद है, कल से सिलसिला पहले हफ्ते में उनके साथ भी मीटिंग्स मौजूद है। तो ज़ाहिर है एक सोची समझी स्कीम के तहत जो है ये सेटअप बनाया गया है, क्योंकि अगर पीपल्स पार्टी साथ ना देती तो शायद ये हुकूमत चंद माह भी ना चल पाती और शायद वजूद में भी ना आती। तो किसी प्लान के तहत यही कोशिश की गई है कि हुकूमत चले, जो भी हुकूमत मखलूत हुकूमत बने, जैसी भी बने, मगर वो चले और काम करे। क्योंकि नवाज शरीफ का वज़ीर आज़म ना बनना टेक्निकल वजूहात हैं, उनके जो भी एडवाइस जहाँ से भी आई है उन्होंने यही सोचा कि बेहतर ये होगा कि ज़ाहिर है कि नवाज शरीफ साहब ना बने और वही शहबाज शरीफ साहब
साहब ही काबिल कबूल थे कि ज़ाहिर है क्योंकि उन्होंने एक ट्रायल दिया था, डेमो हो चुका था, और जो हुकूमत जिस तरह से उन्होंने एक इंटरम गवर्नमेंट चलाई, टेक्निकल तो ना कहे ना उसको, फिर आप टेक्निकल है, आप उसको वो कहे ना कि मज़ाहमत और मुफाहिमत वाले मसाइल। जी हाँ, यूँ बिल्कुल आप इस अंदाज में भी कह सकती हैं, ज़ाहिर है कि मैं अपने अंदाज से कह रहा हूँ, बात एक ही है एक्चुअली। तो इस वजह से कोशिश ये की जा रही है कि ये हुकूमत जो है ऐसी हो जो इसको लेकर चले हुकूमत को, कम से कम पहले 1 साल तो चलनी ही चाहिए। वैसे इरादे तो यही है, और यही नवाज शरीफ साहब अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बार बार फ्रंट मैन, और जाहिर है कि वो कायद हैं मुस्लिम लीग नून के, और नून जो है वो वाबस्ता ही नवाज शरीफ साहब से है, और वो हैं तो पार्टी है, तो जाहिर उन्होंने ही लीड करना है, और उनको देख भी रहे हैं, और ये लास्ट चांस समझ रही है मुस्लिम लीग नून लीग कि हम अब जो है डिलीवर करेंगे और कुछ काम करेंगे तो शायद हम अपना जो कम बैक कर लें, जो बदनामी का एक दाग लग गया था या जो मसाइल थे, इसीलिए वो पूरी तमहीद बांध रहे हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो पुराना जिक्र करते आ रहे हैं, पूरी चीज़ों का उन्होंने जिक्र किया है, और आगे से ये कोशिश की है कि 5 साल जो है वज़ीर आज़म जो है वो पूरा करें, ताकि जो डिलीवर। वैसे एक जाती किस्म का क्वेश्चन है, मैं एक बतौर सहाफ़ी पूछना चाहती हूँ आपसे, आप माहिर तालीम है, आपको लगता है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान या आप जब बताते हैं आप लोगों को, ज़ाहिर सी बात है पार्टी के लीडर हैं, आपकी पार्टी आ गई मैदान में, आप हुकूमत में आ गए, उसके बाद ज़ाती चीज़ों को उसमें सामने लाना कौम के सामने, ये आपको लगता है कि एक लीडर को इस तरह से करना? नहीं, वो बिल्कुल आपने दुरुस्त पॉइंट आउट किया। मैं ये समझता हूँ बतौर माहिर तालीम या एक उस्ताद के नाते कि इस तरह की बातें ज़ेब नहीं देती, वो कुछ इस तरह की कैफियत में बेचारे मुब्तला हैं। मैं तो यही कहूँगा कि लीडर ज़रूर हैं, उन्होंने एक वक्त हुआ कि पाकिस्तान में लीडरशिप की है, और वो चाहते हैं कि ये ज़िंदा रहे और अच्छे तरीके से सरवाइव करे, तो इस तरह का अंदाज़ बयां जो है वो मुनासिब नहीं है। वो चाहते हैं कि मैं किस न किस तरीके से अपने वोटर बैंक को, जो मुझे जिन्होंने वोट दिया है या जो वोट देंगे, धब्बा लगा हुआ है, धब्बा लगा, उसको थोड़ा सा मैं कोशिश करूँ कि पर्सनल ज़ाती मामलात जो डिस्कस करूँ और वजूहात में करूँ, उसको कोशिश कर रहे हैं कि इमेज बिल्डिंग करूं अपनी, ताकि वो बेहतर हो। तो ये सिलसिला है। बहरहाल ये है कि अब जो खतरा है, वो जो खतरा है जो उन्होंने जिक्र भी किया आज की इस कॉन्फ्रेंस में, जो अभी थोड़ी देर पहले सिलसिला चल रहा था, कि लास्ट उन्होंने किस तरह से धरने दिए, किस तरह से, जबकि मैं मिल के आया था, मैं बनी गाला खुद गया था, उनसे मिल के आया, मामलात करके आया, मगर इनकी लंदन में मुलाकात होती है और कादरी के साथ, और फिर इन्होंने वो सिलसिला एहतजाज का शुरू कर दिया। तो वो खतरा उनको अभी भी नजर आ रहा है, तो उसकी तरफ एक इशारा था। तो ये मामलात तो हैं, आप बेहतर समझते हैं। ये मामला तो है। बहुत अच्छा आपने पॉइंट छोड़ा है। मुनव्वर मिर्जा की तरफ जाऊंगी। मुनव्वर मिर्जा साहब, उम्मीद तो हमें है कि चीज़ें बेहतर होंगी। मरीम नवाज साहिबा जिस तरह से इस वक्त ग्राउंड में हमें नज़र आ रही हैं, एक नया एक तजर्बा भी होगा मरीम नवाज की सूरत में। मसला यहाँ पे है कि जो दूसरी पार्टीज़ हैं, स्पेशली PTI, जो कि अब दूसरी एक जमात में जम हो गई है, वो अभी भी मैं ना मानूं की सियासत पे चल रही है। किस तरह से देखते हैं कि इस तरह से चीज़ें आगे चल सकेंगी, या किसी और पार्टी का ये ख्याल है कि हम इतनी प्रॉब्लम्स को क्रिएट करें कि ये इलेक्शंस या ये हुकूमत हम चलने ही ना दें किसी तौर पे? मेरा अपना ख्याल ये है कि पाकिस्तान के अंदर जितनी तेजी से हुकूमत बनी है मखलूत, ये दुनिया में शायद कहीं इतनी तेजी से नहीं बन सकती। मैं इसकी 2-4 मिसालें आपको दे देता हूँ जिससे आपको अंदाजा। इंडोनेशिया में 14 फरवरी को इंतखाबात हुए, 1 अक्टूबर को नेशनल असेंबली का इजलास होगा, मखलूत हुकूमत बनेगी, जो साहब आए हैं। दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी रियासत है, 4थी सबसे बड़ी आबादी के लिहाज से, और दुनिया की एक दिन में जमहूरियत होने वाली सबसे बड़ी मुमलिकत है। आपको मालूम है 200 मिलियन वोटर्स ने वहां पे वोट दिए हैं, 80 लाख तो सिर्फ वहां पर पोलिंग बूथ थे। तो ये मुस्लिम कंट्री है ना। फरवरी अक्टूबर जर्मनी में चांसलर मर्केल, जो कि मोस्ट पावरफुल औरत कहलाती हैं गुज़िश्ता 22 साल में यूरोप की, वो हमेशा मखलूत हुकूमत बनाती रही। आज तक जर्मनी में कभी सिंगल पार्टी हुकूमत बनी ही नहीं, रिकॉर्ड है, और हमेशा 4 महीने लेती थी। इस वक्त भी जो उनकी हुकूमत बनी है 5 महीने बाद हुकूमत बनी है। जापान में 4-4, 6-6 महीने बाद मखलूत हुकूमतें बनती हैं। पाकिस्तान में लीडरों ने बहुत बालिग नजरी का सबूत दिया है। मैं समझता हूँ नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने, MQM ने, सब ने बहुत बालिग नजरी, आप बात खुद ही कह चुकी हैं कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैलेंज, और मैं आपके साथ बैठकर एक साल नहीं कई सालों से इस बात को दोहरा रहे हैं हम और आप,
کہ پاکستان کا سب سے بڑا چیلنج جو ہے معیشت، تو کس طرح فیس کریں گے آپ؟ اگر پارٹیاں اور ان کے لیڈر جو ہیں بالغ نظری کا ثبوت نہیں دیں گے تو اور یہ عقل سے کام نہیں لیں گے. اب پارلیمان بن گئی ہے اور آ گئی ہے، ٹھیک ہے، اگر کسی کو ہے احتجاج کرنا جس طرح ہوا ہے، آپ نے دیکھا پہلے ایک نام تھا پی ٹی آئی، پھر وہ جناب اب ایک دم کوئی 80-85 آدمی جو ہیں وہ ایک دوسری پارٹی کے اندر چلے گئے. تو افراتفری کا عالم تو وہاں پر ہے. احتجاج کرنا چاہتے ہیں آپ پارلیمان میں کریں. پچھلی بار بھی آپ نے یہ حرکت کی تھی کہ آپ نے ریزائن کر دیا تھا، اس کے بعد آپ نے پنجاب اسمبلی کے اندر ریزائن کیا، پھر اس کے بعد خیبر پختونخوا. کیا پاکستان کو اس سے فائدہ ہوا ہے؟ کیا اسی کو سیاست کہتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ طریقہ کار بالکل غلط ہے. پاکستان کے لوگوں کا بھی یہ احترام نہیں ہے، نہ یہ جیسے کہتے ہیں اگر جتنے ووٹ انہیں پڑے آخر کا ایک کلیم یہ ہے نا کہ جی بڑی وہ گڑبڑ ہوئی ہے بڑی، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر گڑبڑ ہوئی تو صرف کس جگہ ہوئی ہے؟ سندھ میں، پنجاب میں، بلوچستان میں گڑبڑ نہیں ہوئی ہے تو خیبر پختونخوا میں گڑبڑ نہیں ہوئی ہے تو پھر وہ بھی سب گڑبڑ ہے. اچھا، اس کے بعد آپ نے جو بات کہی ہے نا کہ جی آپ احتجاج کریں، ضرور تنقید کریں، لیکن پاکستان کے عوام کو ایک بات اچھی طرح سوچ لینی چاہیے. اب پاکستان کے عوام کا رول اس سے زیادہ امتیاز، یہ نواز شریف کو آپ نے دیکھ لیا، آئے بیک پہ چلے گئے، اچھا کیا، ان کی اسٹریٹجی یہی ہے. آپ اسی طرح غور کریں، تحریک انصاف کی ایک اسٹریٹجی ہے. اچھا، میں آپ کی بات سنوں گی. مجھے ایک بات بتائیں، عالمی سیاست پہ آپ کی کافی گہری نظر ہے. آپ نے انڈونیشیا کی بات کی، جرمنی کی بات کی، جاپان کی بات کی ہے. اس کے علاوہ بھی ہم نے ابھی برٹن میں دیکھیں، آپ کہیں بھی دنیا میں دیکھیں جہاں مخلوط، انڈیا میں مخلوط حکومت جب بنا کرتی تھی 2-3 مہینے لگتے ہیں، پاکستان میں تو 12 دن کے 14 دن میں. میرے ایک اور کوشچن یہاں ریز ہو رہا ہے، بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک لیتے ہیں اور بریک کے فوراً بعد آتے ہیں اور یہی اسی کوشچن سے سٹارٹ کرتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہے. منور مرزا سے بات ہو رہی تھی. منور مرزا صاحب، بات فقط اتنی ہے کہ بنگلہ دیش میں بھی ہم نے دیکھا کہ ایک انتہا پہ ایک ون مین شو چل رہا تھا. وہاں پہ جس طرح سے حکومت بنی وہ سب کے سامنے ہے، سوالات بھی اٹھے ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں. اور 2024 میں ویسے ہی پوری دنیا میں تقریباً 50 ممالک ایسے ہیں کہ جس میں الیکشنز یا تو ہو گئے یا ہونے والے ہیں. 66 پہ تعداد پہنچ گئی. آخر تک مجھے پتا تھا کہ 50 پہ تھی، ابھی 66 تک پہنچ گئی. زیادہ اہم ممالک میں ہو رہے ہیں انتخابات. ہاں، اچھا، لیکن یہ پاکستان کو کیوں اتنا نشانہ بنایا جاتا ہے کہ کیوں اتنا وہ اتنے عالمی برادری میں جی خط بھی لکھ دیے جاتے ہیں، نوٹس بھی لے لیا جاتا ہے. ابھی جو ہے وہاں سے ہی بات کہتے ہیں، امریکی سفیر یہ بات کر رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ دھاندلی کی تحقیقات کروانا چاہتے ہیں. ایک پارٹی پہلے کہتی ہے ہمارے اندرونی معاملات میں کیوں بولا گیا، اور پوری عوام سے نیریٹو لے کے ووٹ بھی لیا جاتا ہے اور ہماری عوام اس طرف چلی بھی جاتی ہے. اب ہم تحقیقات کے لیے کسی اور سے کہہ رہے ہیں، کیوں؟ وجہ سب سے پہلی بات تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ پاکستان میں کچھ میڈیا کانشسنس بہت زیادہ ہو گئی ہے. وجہ یہ ہے کہ شاید میں خود میڈیا کا آدمی ہوں، کوئی کم نہیں 38 سال گزارے ہیں میڈیا کے اندر. میں نے ٹیلی ویژن میں زیادہ تر ٹائم، پرنٹ میڈیا میں گزارا، ہر جگہ سوشل میڈیا پہ. میں آپ کو بتا دوں یہ بہت معمول کی باتیں ہیں. امریکہ نے کوئی ایسی بات نہیں کی. انہوں نے بار بار کہا ہے کہ ہم تو جو بھی حکومت ہے اس کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہیں. ہاں، اگر کسی جو کوئی شکایت ہے تو پاکستان اپنے قانون کے مطابق اس کے اوپر تحقیقات کر لے، کوئی پرابلم کی بات نہیں ہے. اچھا، اب یہاں پر ایک بات پہ اور آئی ہے نا ذرا سا. صرف امریکہ اور برطانیہ میں جب یہ معاملات آتے ہیں تو ہم بڑے وہ ہو جاتے ہیں کانشیس. چائنا ہمارا سب سے بڑا دوست، ہم کہتے ہیں جی ان کو کچھ نہ کہیں ہماری دوستی. تو چائنا نے تو آپ کو مبارکباد دی ہے اور کہا ہے کہ بہت زبردست بات ہوئی اب کہ اور پاکستان کی جو وہ ہے حکومت بھی مستحکم ہوگی اور معیشت کے استحکام کی طرف پاکستانی عوام آگے بڑھیں گے. تو چائنا کی آپ کو پرواہ نہیں ہے، رشیا نے بھی آپ کو مبارکباد دی ہے، تمام مسلم کنٹریز بھی آپ کو کہنا ہے ٹھیک ہے. آپ کو فکر کس کی پڑی ہوئی ہے؟ امریکہ. اس امریکہ کی سن لیں آپ جو غزہ میں آپ کے مطابق انتہائی ظالم اور جھوٹا بکار اور بددیانت ہے. اسی طرح برطانیہ بڑا بددیانت بد کردار ہے غزہ کے اندر، ٹھیک ہے نا. یعنی ایک معاملے میں تو وہ ان کی بات جو ہے بڑی ہم ماننے کے لیے تیار ہیں، بالکل جھوٹے نمبر 1 ہے. لیکن ہمارا معاملہ آ جائے تو ہم یہ سمجھنے رکھتے ہیں کہ امریکہ نے کہہ دیا
تو اس کا مطلب ہے کہ پتہ نہیں کوئی قیامت آ گئی. دیکھیے بات ہے وہیں آ کے رکنا چاہیے جہاں آپ نے شروع کی تھی. معیشت ہے. آج بڑا غلط کام کیا گیا ہے. آج میں بار بار یہ خبر دیکھتا ہوں 2-3 دن سے, آئی ایم ایف کا کوئی رول ہی نہیں ہوتا, کہ کسی قسم کا کوئی رول نہیں ہوتا کسی کے معاملہ اندرونی معاملات میں دخل اندازی کرنے کے. پچھلی بار بھی ٹرائی کر کے دیکھ لیا, ناکامی ہوئی. بار بار یہ حماقت کر کے اپنے آپ کو ایکسپوز کرنا. آئی ایم ایف پتہ کیا سمجھتی ہے کہ شاید ملک میں تو باقی معاملات ٹھیک چل رہے ہیں, باقی لوگ بھی ٹھیک چل رہے ہیں, شاید ان کو کچھ غلط فہمی ہے ہمارے بارے میں کہ ہم خام خواہ دوسروں کے معاملات میں ٹانگ اڑاتے ہیں کہ یہ ہمیں بار بار دعوت ہے. اچھا پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ جی فلانے نے ہمارے خلاف سازش کی, وہ میر جعفر تھا, فلانا میر صادق تھا. ارے بھائی تو اگر آپ دعوت دے رہے ہیں ایسٹ انڈیا کمپنی کو خود ہی اور کہہ رہے ہیں آ کر جی ہمارے یہاں بڑی وہ گڑبڑ, بھائی تو آپ پارلیمان میں جائیے, معاملات کو سلجھائیے, عقل استعمال کیجیے. کیا آپ مڈ ٹرم الیکشن نہیں ہو سکتے یہاں پہ؟ کیا عدم اعتماد کی تحریک نہیں لائی جا سکتی؟ اب تو مثالیں قائم ہو گئی ہیں. اب آپ یہ سارے آپشنز آپ کے پاس موجود ہیں. 1 سال چلاتے ہیں حکومت, 4 سال چلاتے ہیں حکومت, آپ معیشت کو مضبوط کرتے ہیں یا نہیں کرتے. لیکن خدا را میں اسے بچگانا اور میں سمجھوں گا غیر سیاسی طریقے استعمال نہ کریں. آپ نے یہ کر کے دیکھ لیا ہے کہ گزشتہ تمام فیصلے آپ نے کورٹوں سے کرائے ہیں. یہ نواز شریف کی جو بات آپ کر رہی ہیں اچھا سر میں آگے چلتی ہوں کورٹ کے اندر آپ گئے, اب دیکھیے خود وہی بھگتنا پڑ رہا ہے, بالکل اسی قسم کا. صحیح. جناب اختر آرائیں صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں, اور چیزیں جس طرح چل رہی ہیں تھوڑی سی عوام کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ چیزوں کو, اختر آرائیں صاحب آپ کی طرف چلیں گے کہ مستحکم ہونے کی طرف جائے, ایک سنجیدہ رویہ اختیار کرنا چاہیے. لیکن یہاں یہ کوشچن ریز ہو رہا ہے جو عوام کے دلوں میں ہے, وہ یہ کہ میں نے ووٹ دیا, میرا ووٹ ضائع ہوا, میرے ووٹ کے ساتھ غلط ہوا, دھاندلی ہوئی ہے, تو اب تو میں اس کا بدلہ لیتے رہوں گا. ایک سوچ ڈیولپ ہو گئی ہے, کر دی گئی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ اگر ایسی سوچ ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ اس وقت تو حکومت بن چکی ہے, لیکن ایک پارٹی یا وہ کہتی ہے کہ جی عوام یہ چاہتی ہے حکومتوں کو ختم کیا جائے فوراً سے کیونکہ دھاندلی ہوئی ہے اور اس حکومت کو لا کے بٹھایا گیا ہے. کیا کہیں گے؟ یہ دیکھیے میں مرزا صاحب کی بات سے ہی بات کر کے میں آپ کے سوال کی طرف آؤں گا. بالکل دیکھیے اس وقت اسمبلی کے اندر بیٹھ کے اسمبلی کے اندر ڈسکس کرنے والی سچویشن ہونی چاہیے, کیونکہ روڈ پر جو ہے روڈوں پر دھرنے دینا اور اس طرح کے معاملات کرنا اور املاک کو نقصان پہنچانا اور جو حکومت کی جو کارکردگی ہوتی ہے اس کو روکنا, تکالیف دینا, وہ بالکل عوام کو اب پسند نہیں ہوگی. دیکھیں اگر آپ جوڈیشری کو اپر ہینڈ دیں گے آپ, تو قومی اسمبلی جو قانون ساز ادارے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ کیا وہ اپنی اچھی روایت قائم نہیں کر سکتے؟ آپ بیٹھیں اسمبلی کی سیٹ پہ اندر بیٹھ کے آپ جو ہے نا آپ اپوزیشن کریں, آپ اچھی اپوزیشن کریں اور اچھا آپ جو ہے اٹھائیں. اگر کوئی غلط اقدام کیا جا رہا ہے آپ وہاں بیٹھ کے اس فلور پہ جو ہے اقدام اٹھائیں. یہ چیز تو دیکھیں میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کے اپنے لیڈران بھی سمجھ رہے ہوں گے جو کہ اسمبلی میں گئے ہوں گے, لیکن عوام کے سامنے ایک الگ نیریٹو ہے. وہ یہ کہتے ہیں جناب ہم عوام کو باہر نکال کے یہ چیزیں کریں گے, اور عوام خود بھی اگر وہ نہ بھی نہ نکالے, عوام یہ سمجھتی ہے ہمارے ساتھ غلط ہو گیا. لیکن کیا عوام کو یہ بھی سیکھ دینے کی ضرورت ہے کہ جناب سیٹیں تھیں ہی نہیں اتنی, اگر وہ جہاں پہ دھاندلی کی بات ہو رہی ہے اگر وہ دھاندلی کی ہو بھی جاتی, ٹھیک بھی ہوتی, تب بھی پاکستان میں مخلوط حکومت ہی بننی تھی. یہ والا فارمولا پھر بھی نہیں ہونا تھا کہ ایک پارٹی آ جاتی. کیا کہیں گے؟ جی بالکل, مخلوط حکومت کا میں ہمیشہ پہلے آپ کے پروگرام میں کئی بار میں کئی سالوں سے تذکرہ کرتا آ رہا ہوں کہ یہی بننے والی ہے. جو اس وقت ہماری پولیٹیکل پارٹیز کے مسائل ہیں, ایشوز ہیں, اس طرح سے یہی نتیجہ آنا تھا. مگر ایکچولی ضرورت اس بات کی ہے کہ اس پیارے پاکستان کو ہم نے اسٹرانگ کرنا ہے. اس کے لیے ان تمام لیڈران کا جو اقتدار میں نہیں آ پاتے ان کو بھی ایک اچھا رول ادا کرنے کی ضرورت ہے. یہاں پر مزاحمت کرنا, روڈ پہ آ جانا, کنٹینر پہ چڑھ جانا جو ہے یہ اس چیز کا حل نہیں ہوگا. یہ سمجھنا پڑے گا ان کو. اس کے لیے عوام جو ہے, ٹھیک ہے آپ کا ووٹ بینک ہے, آپ بیٹھیے, آپ کام, اگر کہیں بھی حکومت کی پالیسیز غلط ہے, اگر وہاں پر کوئی مسائل ہیں, آپ کے لیے اور اچھا موقع ہے آپ بیٹھ کے ایک اچھے اپوزیشن لیڈر بنیے, آپ اچھی جو ہے وہ کریں. ہم کیسے اپوزیشن لیڈر, یہی تو ہمارا نظریہ, مطلب ابھی جو نئی اسمبلی بنی ہے
اس میں صرف 4 نوجوان ہیں، حالانکہ ملک کا 68% جو حصہ ہے وہ نوجوان ہیں اس وقت، پھر بھی 4 لوگ ایسے ہیں جو قومی اسمبلی کے حصہ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے. دیکھیں ریگنگ کسی نہ کسی حد تک انڈیویجول لیول پر ہوئی ہے. جس پارٹی کا جس حلقے میں بس چلا ہے انہوں نے کام کیا ہے. اگر اس عمل کے دوران جو ہے کوئی کام نہیں ہوا، اکثر جو ہے پولنگ اسٹیشنز پہ اچھی ہوئی ہے، مگر فارم 45 سے لے کر آنورڈ جو معاملات بعد میں ہوئے ہیں ہو سکتا ہوئے ہوں. بات یہ ہے کہ قبول کرنا بھی سیکھیں. ہمارے ملک میں ایک اسپورٹس مین ہے، اگر وہ ایک کیپٹن ہے تو اس کا کام ہے کہ اسپورٹس مین کا یہی تو ایک پہچان ہے کہ وہ ہار کو مانتا ہے، جیت کو بھی مانتا ہے، وہ ایکسیپٹ کرتا ہے. یہ ایکسیپٹنس ہمارے معاشرے میں آنا بہت ضروری ہے. اگر ہمارے لیڈر ان چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، آپ اللہ تعالیٰ آپ کو دوبارہ موقع دے گا، آپ آئیے، آپ کرنے دیجئے کسی کو کہ وہ کیسی حکومت کرتے ہیں. بلکہ میرا خیال ہے کہ بڑا اچھا اس وقت سب سے زیادہ فائدہ وہ جو پارٹی سمجھ رہی ہے کہ ہمیں نقصان ہوا ہے، پی ٹی آئی اسپیشلی، سب سے زیادہ فائدہ اس الیکشن سے اس سے ہی ہوا ہے، کیونکہ آگے الیکشنز میں ان کے لیے بڑے راستے کھلتے چلے جا رہے ہیں. آگے چلتے جناب منور مرزا صاحب میری پروگرام میں تحریک انصاف کی ایک رہنما موجود تھے. انہوں نے یہ کہا کہ ہم اس لیے عالمی برادری کو خط لکھیں گے یا آئی ایم ایف کو ہم خط لکھ رہے ہیں کہ ہم یہ بتا سکیں کہ یہ حکومت دھاندلی کے نتیجے میں ہے، لہٰذا جس ملک میں جمہوریت سے صحیح طریقے سے لاگو نہیں ہوتی وہاں سے ڈیل بھی نہیں کرنی چاہیے. یہ ان کے الفاظ تھے، ان ریکارڈنگ یہ بات تھی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت عوام کو بھی سمجھنا چاہیے کہ چیزیں کہاں جا رہی ہیں؟ آپ کے پاس اس وقت عوام کے جو مسائل ہیں وہ حل کرنے کے لیے کچھ ہے نہیں، عوام مر رہی ہے، یا ایکسیپٹ کر لینا چاہیے ٹھیک ہے جناب جو سسٹم ہے اس کو ہم ساتھ لے کے چلتے ہیں، جو ہوگا دیکھا جائے گا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ عوام نے تو بیچاری نے کبھی نہیں کہا کہ آئی ایم ایف میں آپ خط لکھیں. عوام نے تو کبھی اس بات کو پسند نہیں کیا. غصہ ہے اسپیشلی میں کراچی کے عوام کی بات کر رہی ہوں. میں نے کسی عوام کو آج تک یہ کہتے ہوئے نہیں سنا، اور ان کو پتہ بھی نہیں ہے میرے خیال سے. اتنی بھی باشعور نہیں ہے ہماری عوام. میں بھی جیسے یہ استاد رہے، میں بھی یونیورسٹیوں میں پڑھاتا رہا ہوں اور آپ بھی پڑھاتی رہی ہیں، تو ذرا چل کے پھر دیکھ لیتے ہیں کہ عوام کو کتنا پتا ہے کہ آئی ایم ایف کا کیا چارٹر ہے، آئی ایم ایف کے کتنے ممبر ہیں، آئی ایم ایف کا 70% بجٹ کون دیتا ہے. پھر یہ چیزیں بھی اچھا یہاں مسئلہ شعور کا ہے. میں یہ جو لوگ سن رہے ہیں اس وقت، میں ان کے لحاظ سے کہنا چاہ رہی ہوں کہ اگر چلیں ٹھیک ہے کسی بھی طور سے حکومت ایک جمہوریت کا عمل ہوا اور آپ ہی نے کہا کہ مخلوط حکومت بن گئی، اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے جناب، بہت غیر معمولی بات ہے. 12 دن کے اندر بڑی غیر معمولی بات ہے. میرے خیال ہے اس پہ آپ کریڈٹ پیش کیجئے اپنے لیڈران کو. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں، اس پہ آپ سیاسی جماعتوں کو کریڈٹ پیش کیجئے کہ انہوں نے اتنی تیزی دکھائی. انہیں اندازہ تھا کہ پاکستان میں کے معاملات کہاں سے کہاں جا سکتے ہیں. تو بہت ساری پارٹیوں نے اپنی اپنی جگہ کمپرومائزز کیے ہیں. یعنی پیپلز پارٹی نے کچھ کمپرومائز کیے ہیں، کچھ نون لیگ نے کمپرومائز کیے ہیں، کچھ ایم کیو ایم نے کمپرومائز کیے ہیں، اور دوسرے لوگوں نے. تو اس میں کوئی حرج، آپ برا لگتا ہے کسی کو؟ وہ کون سے ایسے عوام ہیں، مجھے تو آج تک ملے نہیں. ان کو تو غم ہے بجلی کے بلوں کا. میں تو یہی دیکھتا تھا. ان کو تو غم ہے کہ گیس کی پرائس، گیس نہیں آ رہی ہے، گیس کی پرائس. ان کو تو غم یہ ہے کہ جناب ہمارے پاس روزگار نہیں ہے. ان کو تو غم یہ ہے کہ تعلیم اور صحت کی سہولتیں ہمارے پاس نہیں ہیں. ان کو تو غم یہ ہے کہ ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں وہ اتنے کم ہو گئے، ڈالر کے ریٹ اتنے زیادہ بڑھ گئے. وہ کون سی عوام ہے جس کو یہ اس قسم کے احمقانہ غم پڑے ہوئے ہیں کہ سڑکوں پر آ کر کون سے معاملات سڑکوں کے پر آپ کریں گی؟ کیا قرضے لیں گی؟ کیا قرضے لیں گی؟ کیا کریں گی؟ سر ابھی ہم نے دیکھا کراچی میں سچویشن ہو چکی ہے. جب میرا خیال ہے 3-4 دن کی بات تھی، مجھے کریکٹ کیجیے گا کب کی بات ہے، کہ یہاں پہ جب سندھ اسمبلی کا اجلاس ہو رہا تھا، بہت پیمانے پہ، بڑے پیمانے پہ احتجاج ہوا. خواتین کو بھی جو ہے وہ گھسیٹ کے ڈالا گیا، اور وہ خواتین بھی بڑی جو ہے وہ ان کے بھی نعرے دیکھنے والے تھے. یہ ایک رویہ ہے عوام میں جس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ کس طرح سمجھایا جائے، کس طرح سے کیا عوام حکومت کی طرف سے اب مہم چلانے کی ضرورت ہے شعوری طور پہ کہ جناب ایک چیز ہو چکی ہے، اب اس کو آپ ٹھنڈے دل سے سوچیں کہ پاکستان کہاں جا رہا ہے. بعض اوقات شعور دلانے کے لیے بھی تو کوششیں کرنی چاہیے نا. خیال یہ ہے کہ ایک تو آپ جیسے ہم لوگ ٹاک شوز وغیرہ کر رہے ہیں، اس کے اندر لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ 1900 کا ورلڈ وار 2 کے بعد کے آزادی کے ممالک کا نہیں ہے کہ اس زمانے میں طریقہ ہوتا تھا کہ ہر بات پہ، پاکستان میں خود دیکھیے ہر بات کے اوپر لوگ سڑکوں میں نکل آتے تھے. پہیا جام اور شٹر ڈاؤن ہڑتال، یہ الفاظ جو تھے یہ عام تھے. لیکن یہ دور گزر چکے ہیں. آپ بنگلہ دیش کی مثال آپ نے دی ہے، میں انڈونیشیا کی مثال، دونوں جو ہارے ہیں
वो यही कह रहे हैं कि धांधली हुई है, बांग्लादेश में सारी ऑपोजिशन यही कह रही है धांधली हुई है, लेकिन कोई लिफ्ट दे रहा है इस बात को? चाइना जो कि बिल्कुल, IMF के पास क्या बांग्लादेश नहीं गया हुआ? हमसे ज्यादा $8 अरब का कर्जा तो उसने लिया हुआ है। तो ये इस प्रोसेस से आप गुजरती हैं। ये जो आपका इलेक्टोरल प्रोसेस है ना, जमहूरियत के अंदर, ये इंडिया के अंदर भी ये बहुत हुआ है। क्या आपको याद नहीं है, इंदिरा गांधी को ही उतार के फेंक दिया था कोर्ट ने, ये वहां भी हो चुका है। और ये कब हुआ था? जबकि वो पाकिस्तान को 2 लाख कर चुकी थी, उसके बाद उन्हें निकाला गया। वो तो हीरोइन थी अपने मुल्क की, लेकिन निकाल के तो, लेकिन उन्होंने जमहूरियत के प्रोसेस को नहीं टूटने दिया, ये कह के कि जी इस वजह से हम असेंबली में नहीं जाएंगे और उस वजह से हम, भाई आप 10 आदमी इलेक्ट हुए हैं या 50 आदमी इलेक्ट हुए हैं, ये कुछ भी हुए हैं, आप पार्लियामेंट में जाइए, पार्लियामेंट को सुप्रीम। एक बात में मुझे और कह लेनी चाहिए, वो ये है कि ये जो कोर्टों की सियासत है, अव्वल तो ये कि मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारे पास इस वक्त एक इंतहाई समझदार, चीफ जस्टिस, आइन पसंद और खुद जिन्होंने बहुत कुछ सह लिया है, जस्टिस काजी फायद साहब जो है मौजूद हैं, जो खुद बानियाने पाकिस्तान की फर्जंद भी हैं, तो वो खूब अच्छी तरह समझते हैं कि पाकिस्तान के मसाइल क्या हैं, और ऐसे एक सूबे से भी ताल्लुक रखते हैं जो खुद एक टर्मोइल से गुजर रहा है गुज़िश्ता पता नहीं 2 डेकेड से भी ज्यादा या 3 डेकेड हुए। तो हमें कोर्ट और पार्लियामान को सामने लाने की कोशिश नहीं करना चाहिए। सारी पार्टी जो है वो एक मखसूस कानूनदानों के हवाले करके, हमें सियासतदानों को एनकरेज करना चाहिए। देखिए आपने अभी गिनाया ना कि 4 कुल नौजवान हैं, जरा ये भी बता दीजिए कितने सहाफी हैं उसके अंदर, पार्लियामान के अंदर कितने डॉक्टर आए हैं, कितने इंजीनियर आए हैं, कि रोते तो ये हैं कि जी हमें हाई टेक वो चाहिए, पाकिस्तान के अंदर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। कितने आए हैं ये आप, और ये देखिए कि कितने वो आए हैं, वकील आए हैं। तो मैं किसी के खिलाफ नहीं हूं, मैं कह रहा हूं सब आए। खुद बानिए पाकिस्तान जो थे वो एक वकील थे, लेकिन आपने देखा कि वो सियासतदान बने तो सियासतदान बने। ठीक है, असल में यहाँ पे चीजें डेंटिस्ट थी, सियासतदान बनी। इस वक्त लोगों को शऊर देने की भी जरूरत है कि पाकिस्तान इस वक्त जिस जगह पे है और जो हालात हैं उसमें जरूरत समर की है कि तमाम लोगों को साथ लेके चला जाए। और जो पार्टीज हैं जो इस वक्त इक़्तिदार में मखलूत हुकूमत की सूरत में आई हुई, चाहे वो MQM हो, नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, उन तमाम लोगों को ये चाहिए था कि जनाब एक नेशनल तौर पर एक अलाइंस भी बनाते, एक नेशनल गवर्नमेंट की सूरत में जो लोग उनसे नाराज हैं, चाहे वो PTI के लोग हैं, उनको भी बुला के वजारतों के हवाले से भी बात करते, काबीना में शामिल करते, तो शायद एक नेशनल गवर्नमेंट की सूरत में चीज़ों को मज़ीद बेहतरी की तरफ लाया जा सकता था। अब ये किसकी गलती है कि उनको नेशनल धारे में शामिल नहीं किया गया, ये एक सोचने की बात है। और अभी भी वक्त है कि चीज़ों को बेहतर किया जा सकता है। एक शॉर्ट ब्रेक है, ब्रेक के बाद तहरीक इंसाफ का भी मौक़िफ़ लेते हैं। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं और इस वक्त मुझे ज्वाइन कर चुके हैं एडवोकेट कैसर रिजवी साहब। तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू सो मच। अच्छा, स्टूडियो में मुझे आवाज़ कम आ रही है लेकिन मैं सवाल आपसे पूछ रही हूँ। कैसर रिजवी साहब, इस वक्त हुकूमतें हमें बनती हुई नज़र आ रही हैं और कौमी असम्बली के इजलास को बुलाने के लिए भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। KP का इजलास होता है और काफ़ी बेज़ाब्तगी नज़र आती है। हम ये उम्मीद कर रहे थे कि एक सूबे में जहाँ आपकी गवर्नमेंट कायम हुई है वहाँ ऐसा नहीं होगा। क्या समझते हैं ये सोची समझे तौर पे किया गया था कि जनाब पहले दिन ही ऐसा हो, या ऐसे क्या हालात पैदा हुए कि KPK में हमें ये सूरत हाल देखने को मिली? हाँ बिल्कुल, ये सोची समझी सर्विस के तहत हो रहा है सारा कुछ। हालांकि कोई जवाब नहीं बनता था कि बात जो है वो हाथ में उठा के पहले खड़े हो जाना और इस तरह की यानी KPK की असेंबली का आगाज जो है वो इस तरीके से करना कि हमारे लिए जो हम देखने वाले, हम जो देख रहे हैं लोग, हमारे लिए बहस शर्मिंदगी का फैसला। तो बाकी ये जो मछली मंडी है, ये हमें तो यही लग रहा है कि ये जब तक ये असेंबलियां कायम दायम रहेंगी ये मछली मंडी चलती रहेगी और नजर भी यही आ रहा है। अच्छा, चलिए थोड़ी सी पॉजिटिव बात की तरफ आते हैं। अभी हम अपने गेस्ट से भी ये बात पूछ रहे थे, ठीक है एक जमहूरियत के निज़ाम का तसलसल था और वो तसलसल अब कायम हो चुका है। आप क्या समझते हैं कि किस हद तक पाकिस्तान की तरक्की में मौजूदा हुकूमत का साथ देंगे?
सॉरी मुझे आपके क्वेश्चन की समझ नहीं, थोड़ी सी आवाज सर आपकी स्लो आ रही है। किस हद तक आपकी पार्टी इस बात की तरफ तवज्जो दे रही है कि एक प्रोसेस हो चुका है, मखलूत हुकूमत कायम हो चुकी है, अब वफाक की काबीना में जो लोग, जो वज़रा भी शामिल हैं, जो भी जिम्मेदारी है, तरक्यात की जितने भी काम होते हैं, क्या तहरीक इंसाफ के पास ऐसी कोई पॉलिसीज़ हैं, ऐसी कोई मीटिंग्स हुई हैं कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए कहाँ कहाँ अपनी सिफारिशात देनी चाहिए और किस तरह साथ मिल के काम करना चाहिए? जी बिल्कुल, तहरीक इंसाफ के पास एक मुआशी प्लान है जो इंट्रोड्यूस कराया जा चुका है कि तहरीक इंसाफ चाहती है कि ये ग्रास रूट लेवल से शुरू हो और ग्रास रूट लेवल से इसको ऊपर लाया जाए ताकि ये मुआशी जो ढांचा है उसको इस तरीके से खड़ा किया जाए तो अपने पाँव पर खुद खड़ा हो जाए, ना कि ये इमदादों पर और ये इधर उधर से फंड जनरेट करके। इतना ही कुछ मुआशी स्टेबिलिटी लाई जाए ताकि हमें किसी की तरफ देखने की जरूरत पेश ना आए। सर आपकी पार्टी के लिए खास तौर पे कहा जाता है कि आप किसी से बात करने के लिए तैयार नहीं होते। इस वक्त हुकूमत मजबूरी तौर पे पीपल्स पार्टी को नून लीग के साथ मिलकर बनानी पड़ी, वरना पीपल्स पार्टी पहले आपसे बात करना चाहती थी लेकिन आपने बात करने से इनकार कर दिया। आगे क्या आप समझते हैं कि अगर ठीक है आप हुकूमत में नहीं बैठे, अपोजिशन में बैठे हुए हैं, तो ये जो माशी पॉलिसीज हैं इसके लिए आप अप्रोच करेंगे? ऐसी कोई प्लानिंग्स हैं कि आप मौजूदा हुकूमत के साथ मिलके, जो गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं उनके साथ मिलके इन चीज़ों को शेयर करें और पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करें? देखिए जी बिल्कुल, हम ऐसा करेंगे और हम हर उस काम से रोकेंगे, उसमें रुकावट खड़ी करेंगे जो मईशत के लिए तबाही का बायस बने, और हम हर उस अच्छे काम को अप्रिशिएट करेंगे जो मुल्क की मईशत के लिए बेहतर हो। ठीक है। कैसर रज़ी साहब, आपका ताल्लुक गालिबन कराची से है? नहीं, मेरा ताल्लुक जो है वो लाहौर से है। लाहौर में इस वक्त आप मौजूद हैं। लाहौर में ये जो सूरत हाल इस वक्त आप देख रहे हैं कि सीट्स के मामले में धांधली की बात की जा रही थी, ख़ास तौर पे आपकी जो वोटर है वो काफ़ी परेशान नज़र आ रहा था कि जी धांधली हुई है। क्या आपको लगता है कि आपकी पार्टी की सतह पे अपने वोटर्स को बात करनी चाहिए कि जनाब जो हुआ है सो हो गया, अब पाकिस्तान की तरक्की पे तवज्जो दी जाए? अवेयरनेस के हवाले से बात करिए सर में। देखिए जी, एक ग्राउंड एक था, अंपायर एक तरफा थे, खिलाड़ी एक तरफा थे, उसके बावजूद अगर कोई वोट डालने आता है चोरी छुपे बेचारा, उससे अगर आप वोट का राइट भी छीन लेते हैं तो क्या वोटर जो है उसके रिएक्शन को आप इग्नोर नहीं कर सकते कभी भी। ये इलेक्शन में उसका रिएक्शन आया था, जो उन लोगों पे जुल्म सितम हुए हैं या जो उन्होंने महसूस किया है, अगर उसके वोट को भी आप जो है राय को भी नहीं आज़ादी देंगे तो उसका रिएक्शन क्या होगा, ये सारे हजरात खुद जानते हैं। चलिए, बहुत शुक्रिया एडवोकेट कैसर रज़ी साहब हमारे साथ मौजूद थे। और कराची का और पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला, पाकिस्तान की यूथ जो है वो 68% यूथ है और पाकिस्तान को मसाइल से इस वक्त निकालने वाली भी यूथ ही है। बहुत से प्रोग्राम से हम कह चुके हैं कि पाकिस्तान दुनिया का 5वां मुल्क है जिसके बच्चे कंप्यूटर के पीछे बैठ के इकॉनमी को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन जो कराची के बच्चों के साथ, स्पेशली फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के बच्चों के साथ हुआ है, 9 मैट्रिक के बच्चों के साथ हुआ है, वो एक सवालिया निशान है। उसके लिए जमात इस्लामी भी बार बार बात कर रही है और ख़ासतौर पर चूँकि हमारे साथ इस वक्त राई साहब मौजूद हैं, जानते हैं इस हवाले से। सर आपकी तरफ आएंगे। बच्चों का मुस्तकबिल इस वक्त दाव पे लगा हुआ है, स्पेशली फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर वाले बच्चे जो कि बड़े पुरुमीद थे कि उन्हें आगे डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, लेकिन उनके 3-3, 4-4 पेपर्स रह चुके हैं और जो पेपर पास भी हुए हैं उसमें 20 नंबर या 10 नंबर या 7 नंबर के करीब है, जो कि बहुत काबिल बच्चा था। क्या होगा आगे इन बच्चों का? जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया। बिल्कुल इस बार तो इनका फ्यूचर बड़ा डार्कनेस में जाते हुए नज़र आ रहा था, मगर फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने जो है वो रिपोर्ट दे दी है और उसमें तजावीज़ भी दी हैं कि इनको बच्चों के साथ वाकई ज़्यादती हुई है। MCQs के अंदर भी काफ़ी टेक्निकल गलतियां हुई हैं जिसकी वजह से प्रॉपर नंबर नहीं मिले, इंसाफ नहीं हुआ, और उसकी निशानदेही और एक फार्मूला जो है वो ड्राफ्ट किया गया है जिसका नोटिफिकेशन सिंध गवर्नमेंट ने निकाला है और चेयरमैन साहब के नाम लेटर नोटिफाई कर दिया है। उसके अंदर कुछ सब्जेक्ट के अंदर जो है मार्क्स देने का एक मेथड है, वो मैंने आपके मीडिया सेल को दे दिया है
اور چیئرمین صاحب کو جو لکھا گیا تھا انشاءاللہ تعالی اب یہ ہے کہ امید نکلی ہے کہ تھوڑے بہت نمبرز ملیں گے. اب وہ اسی میتھڈ کے مطابق ملیں گے مگر اس کا طریقہ کار وہی ہوگا جو اسکروٹنی کے اندر کمیٹیز فیصلہ کر رہی ہیں وہاں پر وہ ان کے فیصلے کرنے کے بعد جو ہے اس پالیسی کے مطابق جو ہے وہ امید ہے کہ ان کو نمبرز دیے جائیں گے. کہیں 5 نمبر ہے تو کہیں 12 نمبر ہیں, کچھ سبجیکٹ میں اپلیکیبل نہیں ہے. تو یہ تینوں میرا خیال ہے پری میڈیکل, پری انجینئرنگ اور جنرل سائنس کا جو شعبہ ہے اس کے سبجیکٹس میں ہوگا. اسپیشلی پری میڈیکل اور انجینئرنگ والوں کو مسئلہ ہوا ہے. بیسیکلی وہ جو واقعی جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی نے جو پوری ریسرچ کرنے کے بعد جو دیکھا کہ وہاں کچھ ٹیکنیکل ریزنز کی وجہ سے غلطیاں ہوئی ہیں, جو بھی وجہ تھی, اب اس پہ انہوں نے ایڈوائز کر دیا ہے کہ بھئی یہ میتھڈ ہوگا, اس کے مطابق ہوگا. مگر وہ ہوگا جو اسکروٹنی کمیٹی ہے وہ جو آلریڈی اسکروٹنی کے اپلیکیشنز دے چکے ہیں ان لوگوں کا جو پروسیس جاری ہے اسی پروسیس میں ہوگا. بڑے اطمینان سے ہوگا مگر امید یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ انصاف ان بچوں کو ملے گا جو اپ کمنگ یوتھ ہے جنہوں نے. لیکن سر ایک ٹیکنیکل بات میں آپ ہی سے پوچھ سکتی ہوں یہ کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک بچہ جس نے فرسٹ ایئر کے ایگزامس بڑے اچھے دے دیے ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ فرسٹ ایئر میں کہا جاتا ہے سیکنڈ ایئر کے نمبر مکس ہوں گے تو جناب بڑا گھر سے دباؤ بھی ہوتا ہے, لیکن آگے کیونکہ آگے پی ایم ڈی سی کے بھی مسائل ہیں. مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ اگر فرض کریں وہ بچہ اتنا پریشر میں اس وقت کہ وہ تو فیل ہو چکا ہے, سیکنڈ ایئر میں اگر ایگزامس میں وہ صحیح نمبر نہیں دے سکتا تو وہ کس کو کہے گا یہ بات کہ جناب میرے تو نمبر سیکنڈ ایئر میں اچھے نہیں آئے, میرے تو فرسٹ ایئر میں نمبر بڑے اچھے آئے تھے, تو آگے کیا کیا جائے گا؟ بالکل دیکھیں وہ انڈر دا پریشر ہے, انزائٹی ہے. اس حوالے سے آپ کی تجاویز یا کوئی ایسی چیز ہم نے بہت پیش کی, میں نے مختلف میڈیاز پہ, میں بینگ پریزیڈنٹ آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن صوبہ سندھ اسپیشلی میں نے ٹیک اوور کیا. ہماری جتنی علائے ایسوسیشنس نے انہوں نے, میں ایک منٹ بات کاٹ رہی ہوں, میں اپنی بات مکمل کر لوں ایک جملے سے, کیونکہ آپ کی باتوں سے میں یہ سمجھی ہوں کہ اگر سیکنڈ ایئر میں کوئی بہت اچھے پیپر پاس کرتا ہے اور بڑے اچھے نمبر آتے ہیں تو اس کے لحاظ سے اس کے فرسٹ ایئر کے مارکس کو بڑھا دیا جائے گا, ایسا ہی ہے سر؟ نہیں ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. بیسکلی ابھی اسکروٹنی کا معاملہ چلا تھا, آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کوئی 400 روپے فیس رکھی تھی کہ پیپرز کو اسکروٹنی کرائی جائے, اس میں 4 پیپر ہیں 5 پیپر ہیں, اس کو ری کیلکولیشن کی جائے, مطلب ری چیکنگ نہیں ہوتی اسکروٹنی میں. اسکروٹنی میں میرا تو مطالبہ آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن کا, ہماری تمام ایسوسیشن کا یہی تھا کہ آپ ری چیکنگ کریں. جو یہ قانون ہے اسکروٹنی کا مطلب ہے صرف کیلکولیٹر سے چیک کریں, حالانکہ غلطیاں ایسے زیادہ تھی. ایم سی کیوز کی چیکنگ کے میتھڈ میں غلطیاں تھیں, ایسی غلطیاں تھیں جہاں پر بہت بے قاعدگیاں کی گئی ہیں, تو وہاں پر چیکر نے جو لکھ دیا وہ وہی نازل ہو گئی شاید. تو ہمارا تو احتجاج آج بھی ہے کہ 6 مہینے کے اندر پیپر کو جو ضائع کر دیا جاتا ہے اس کے لیے اسٹے آرڈر لیا جائے, قانون میں روکا جائے, فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی اس کو بھی روک دے. نہیں سر, یہ کتنی مذائقہ خیز بات ہے کہ صرف آپ اسکروٹنی کا مطلب یہ کر رہے ہیں جی کیلکولیٹ کر رہے ہیں, وہ بچے کا کیا ہوگا کہ اگر اس کو پیپر غلط ہی چیک کیا گیا ہے. اور بلینڈر سامنے آئے ہیں. فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی نے جو رپورٹ جاری کی ہے, جو میں نے کاپی دے دی ہے اس کی, اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ یہ چیزیں بہت بڑے بلینڈرز بھی اس کے اندر ہیں جو مطلب مین میڈ نہیں ہو سکتے, ٹیکنیکل ہو سکتے ہیں, سافٹ ویئر کے ایشوز ہو سکتے ہیں, مگر گھپلا ہے, گڑبڑ ہے, مگر اس کا ایک میتھڈ دیا گیا ہے کہ مرہم رکھنے کا کہ یہ ہوگا, مگر وہ اسکروٹنی کمیٹی کے ذریعے ہوگا. اس میں تو بہتر تو بورڈ یا گورنمنٹ کی کوئی نمائندہ ہی ایکسپلین کر سکتا ہے, یا اس لیٹر میں جو لکھا ہوا ہے اس کو پریس کر دیا گیا ہے, پبلک کر دیا گیا ہے, اس کو پڑھ کے سمجھ لیا جائے. اچھا سر, چونکہ آپ کا تعلق جو ہے وہ اسکولز ایسوسیشن سے ہے, مجھے یہ بتائیے کہ 9 میٹرک کا رزلٹ بھی اتنا ہی برا آیا ہے, کوئی خاص رزلٹ نہیں آیا, بلکہ پیرنٹس یہ پریشان ہو گئے کہ وہ اپنے بچے کو سائنس پڑھائیں یا نہ پڑھائیں, یہ بھی ایشو ہے. 9 میٹرک میں کس طرح سے دیکھ رہے ہیں چیزوں کو؟ جی بالکل اسی طرح سے ہے, وہاں پر بھی حالات وہی ہیں کہ ابھی تک وہاں پر جو رپورٹ سیکرٹری ایجوکیشن کی صدارت میں ہوئی تھی اس کی بھی چند دن پہلے رپورٹ گئی ہے. اس رپورٹ میں سی ایم صاحب کو رپورٹ دے دی گئی تھی جو کیئر ٹیکر سی ایم صاحب تھے, کیونکہ اس کے اندر بھی بے قاعدگیاں پائی گئی ہیں, اس میں ملوث بھی لوگ پائے گئے ہیں, اور انہوں نے جو ہے جو بھی چیزیں رپورٹ دی ہے وہ اس کے اندر یہاں تک تجویز کر دیا کہ یہ اینٹی کرپشن کو کیس فارورڈ کیا جائے. جیسا کہ آپ انٹر بورڈ کے اندر ایف آئی اے نے بھی ایک انکوائری, پچھلی انکوائری کمپلیٹ کی ہے, تو یہ اینٹی کرپشن کی طرف بھیج دیا گیا ہے. تو دیکھیں معاملات تو ہیں, گڑبڑ تو ہے, اس میں اسٹیک ہولڈر ہیں, صرف بورڈ کے امپلائیز نہیں ہوتے, اس میں پورا ایک مافیا ہوتا ہے, بہت سے لوگ چاہتے ہیں کہ اس میں نمبر زیادہ لیے جائیں. بہرحال جو آپ کا سوال کا میں سمجھا تھا وہ فرسٹ ایئر والوں کے لیے جن کا فیوچر جو ہے وہ تابناک نہیں بننا تھا, جنہوں نے خواب دیکھے تھے وہ خواب چکنا چور ہو گئے تھے. یقیناً
ڈپریشن میں آ گئے, گھر میں مسائل ہو گئے, ماں باپ پریشان ہو گئے, ہوگا کیا؟ جی بالکل بالکل سر. بیک کرنے کے لیے ان بچوں کی کاؤنسلنگ کرنے کی ضرورت ہے. آپ نے اگر ان کے تھوڑے سے نمبر دے دیے, جس بچے نے 80% لینا تھا اپنے کیریئر کو پرسو کرنے کے لیے فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے اندر, اس کو آپ نے 50% دے دیا. 30 مارک کا 30% کا فرق ہے, 25%. کیونکہ اگر جو میڈیکل والے ہیں اسپیشلی, ان کا پی ایم ڈی سی کا بھی ایک فارمولا ہے کہ پیچھے سے تمام مارکس کو کیلکولیٹ کر کے ایک فارمولے کے تحت ان کو ایڈمیشن دیا جاتا ہے. سر آگے آپ بتائیے گا, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ انہوں نے بالکل درست کہا. میں بھی یونیورسٹیز میں, خاص سے 6 یونیورسٹی میں تو میں نے پڑھایا. تو جو جب بھی وہ کورٹ میں ریٹ تک ہو جاتی ہے تو اس کی ری چیکنگ جسے آپ کہتے ہیں, ایکچولی وہ ری چیکنگ نہیں ہوتی, بس سمپلی مارکس کی کیلکولیشن ہوتی ہے دوبارہ اتنی. لیکن میں یہ جو اسکول کالج اور پری میڈیکل اور پری انجینئرنگ کے معاملات ہیں تعلیم کے, میں ان کے اوپر کچھ گزارش کرنا چاہتا ہوں. سر 1 منٹ ہے آپ کے پاس. جی سر. کہوں؟ جی سر. جی پاکستان آپ ذرا چلے جائیے, دیکھیے کہ کالج اور اسکول تو خالی پڑے ہیں گورنمنٹ کے, تنخواہیں ان کو لاکھوں میں مل رہی ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. سب لوگ پرائیویٹ اسکول میں پڑھاتے ہیں, اور دوسری ایک ایسی جگہ پڑھاتے ہیں جو پرائیویٹ اسکول بھی نہیں ہے. پرائیویٹ اسکول تک تو میں مان جاؤں گا. کوچنگ ذرا آپ دیکھیے کوچنگ سینٹروں کی لائن, صرف میں گلشن اقبال کا بتا دیتا ہوں آپ کو, وہ پل سے لے کر اور وہاں تک, اور وہاں پر میں خود گیا ہوں ایز اے صحافی. میں بتا یہ بات میں اس پہ کہہ رہا ہوں, اور میں نے لکھا ہے اس کے اوپر باقاعدہ اپنے ان اخباروں میں, انگریزی میں بھی اور اردو میں, جو پاکستان کے ٹاپ کے اخبار تھے, کہ وہاں پر باقاعدہ وہ یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کو کتنے نمبر چاہیے. وہاں پر وہ پروفیسر صاحبان جو کالجوں میں ہیں, جو یہ انٹر کے خاص طور پہ پری میڈیکل اور پری انجینئرنگ اور یہ خاص طور پہ, کہ آپ کو کتنے نمبر چاہیے, یہ سارا ایک پورا مافیا سا مجھے لگا. میں کسی بھی الزام نہیں لگا رہا. ایک ایک جو لیکچر وہاں پر جو لیکچر دیتا ہے نا, اس کی اگر شاید میں مجھ سے زیادہ, میں صرف چاہوں یہ بیٹھے ہیں ان کے سامنے, ان کی تنخواہیں جو ہیں وہ 4 لاکھ روپے ہیں, اور وہ کرتے 4 لاکھ روپے ایک ٹیوٹر کی تنخواہ, جبکہ جو استاد باقاعدہ ایمانداری سے پڑھا رہا ہے ٹھیک ہے سر, مجھے کنکلوڈ کرنا ہے. بالکل میں کیا ہے وہ بیچارہ کیا کر رہا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں اس کے اوپر تمام کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے. یہ صرف یہ معاملہ اتنا سا نہیں ہے کہ ایک کے ساتھ زیادتی ہو گئی اور ایک گڑبڑ ہو گئی. معاملہ اتنا سا نہیں ہے, یہ اسمبلی میں جانا چاہیے, اسمبلی میں جانا چاہیے, جہاں پہ آپ جیسے ماہرین کو نہیں بلکہ یہاں پہ تعلیمی انقلاب کی ضرورت ہے. ایک لفظ جو ہے وہ بولا گیا, گڑبڑ ہے, کچھ گڑبڑ ہے. کچھ گڑبڑ یہاں نہیں ہے, پورے نظام میں کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہے. اور اس گڑبڑ کو اگر ٹھیک نہیں کیا گیا تو آپ کا بچہ, آپ کو جس پہ توجہ نہیں دی جا رہی, اس وقت کوئی اگر سیاستدان بیٹھ کے اس وقت ٹی وی پہ یہ کہتے ہیں میرے ساتھ برا ہوا, قوم کے بچوں کے ساتھ جو برا ہوا نا, اس کا تو آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے کہ کتنے لوگ نفسیاتی طور پہ, ایک چھوٹے سے بچے سے آپ کیا امید رکھتے ہیں, 16 سال 17 سال 18 سال کا بچہ جو نفسیاتی کیفیت میں مبتلا ہو گیا ہے, کہ اس کا فیوچر ہے کیا آخر؟ کچھ نہیں تو وہ جناب جا کے کہیں نہ کہیں چائے کے ہوٹل میں بیٹھ جاتا ہے, یا پھر جو ہے وہ نشے کی لت میں لگ جاتا ہے. اس کے ماں باپ کو جو اس سے امیدیں, ذرا سوچیں تو کہ اس کے فیوچر کا ہوگا کیا. نہ اس کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ وہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکے, نہ اس کے گھر میں روٹی ہے کہ وہ کچھ کر سکے. دعا وہی ہے جو ہمیشہ ہوتی ہے, میرے ملک پہ وہ حکمران آئے جو واقعی اس ملک کے مستقبل کی حفاظت کرے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.